لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین، اہل ایمان نہ بنائیں اپنے دوست کافروں کو اولیاء، ایسا دوست جو قلبی دوست ہو، جو رازدار بھی ہو جاتے ہیں، پشت پناہ بھی ایک دوسرے کے سمجھے جاتے ہیں. یہ تعلق کفار کے ساتھ اختیار کرنے کی اجازت نہیں ہے. ایک اچھا رویہ ہو، ظاہری مدارات ہوں، آپ ان سے اچھے کلچرڈ طریقے پر بات کریں، تہذیب کے ساتھ، یہ اور بات ہے. لیکن دلی محبت، قلبی رشتہ، جذباتی تعلق، ان کی ایک ایسے باہمی مدد کا ایک رشتہ قائم کر لینا، پشت پناہ ہونے کا رشتہ بنا لینا، اس کی اجازت نہیں ہے. لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین، اہل ایمان کو چھوڑ کر ان کے ساتھ یہ رشتہ قائم کرنا اللہ کو پسند نہیں. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء، اور جو کوئی بھی یہ حرکت کرے گا پھر اس کا اللہ کے ہاں کوئی مقام نہیں ہوگا، کوئی رشتہ اللہ کا پھر اس کے ساتھ نہیں رہے گا. اللہ کے دشمنوں کے ساتھ تمہاری دوستی ہے تو ظاہر بات ہے کہ پھر اللہ کے ساتھ تمہارا کوئی تعلق نہیں رہا. الا ان تتقوا منهم تقاه، سوائے یہ کہ تم ان سے بچاؤ کرنا چاہو. بچاؤ کے لیے بعض اوقات ایسے حالات ہوتے ہیں کہ کھلے مقابلے کا ابھی موقع نہیں ہے، تو آپ طرح دے رہے ہیں، آپ وقت جو ہے، یو آر بائنگ ٹائم، تو اس میں کوئی ظاہری خاطر مدارات کا مسئلہ بھی ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن یہ کہ مستقل واقعی قلبی محبت قائم کر لینا، یہ جائز نہیں ہے. ویسے یہ کہ اسی پھر آیت کے اسی الفاظ کو ہمارے ہاں اہل تشیع نے تقیہ کی جڑ بنا دیا ہے، لیکن انہوں نے اسے پہنچا دیا اس حد تک کہ جھوٹ بھی بولو، اپنے عقائد بھی چھپا لو، اور اس کے لیے دلیل یہاں سے لاتے ہیں. لیکن یہ بالکل ایک دوسری شکل ہے کہ یہ صرف ایک ظاہری مدارات کی حد تک، ایک حد تک، یہ نہیں کہ آپ جھوٹ بولنے پر آ جائیں اور آپ ایک چیز کو چھپانے پر آ جائیں. بس یہ ہے کہ آپ اس وقت تک، جیسے ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں کہ اگرچہ یہ یہودی جو ہیں ان کے دلوں کے اندر آگ بھری ہوئی ہے تمہارے خلاف، لیکن یہ فصفحوا، فاعفوا واصفحوا، ابھی ذرا درگزر کرتے رہو، ابھی فوری طور پر ان کے ساتھ جو ہے معاملہ، کوئی مقابلے وغیرہ کا شروع کرنا مناسب نہیں. اس حد تک مسئلہ بینی تو صحیح ہے، لیکن یہ نہیں کہ جھوٹ بولا جائے معاذ اللہ. ویحذرکم اللہ نفسہ، اور اس میں بھی اب اور نرمی کر دی، اللہ تمہیں ڈراتا ہے اپنے آپ سے. اللہ سے ڈرو، یعنی کسی اور سے ڈر کر خامخواہ صرف خاطر مدارات کر لینا بھی صحیح نہیں ہے. لیکن یہ کہ بہرحال ضرورت ہے، کسی وقت مصلحت ہے تو کرو، لیکن یہ کہ اصل تمہارے دل میں خوف اللہ کا رہنا چاہیے. وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، اور اللہ ہی کی طرف تمہیں لوٹ جانا ہے.